ilaha illallah. Allah ke siva koi maabood nahi, Allah ke siva koi dene wala nahi. Izzat chahe milegi Allah ke darbar se, zindagi milegi Allah ke darbar, aulaad milegi Allah ke darbar se. Isliye to mera Allah ek jagah gila karta hai, mujhe chhod ke auron ke paas kyon jaate ho? Kya mere khazane kam ho gaye? Kisne zameen aasman banayi, kisne pani ko barsaya, kaun khoobsurat باغات پھل پھول غلے لایا. ما کان لکم من تنبتو شجرہا, ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو, ایک پتہ پیدا کر کے دکھا دو, ایک تنکا بنا کے دکھا دو, ایک دانہ بنا کے دکھا دو. پھر اللہ اے ضرب لگاتا ہے, سارے شرک کی جڑوں کو کاٹ کر رکھ دیتا ہے. اے اللہم اللہ, ہے کوئی اللہ کے سوا؟ کائنات پکار اٹھی نہیں, ذرہ ذرہ پکار اٹھا نہیں, قطرہ قطرہ پکار اٹھا نہیں, ہوا کا ایک ایک جھونکا پکارا نہیں, درختوں کے ایک ایک پتے نے پکارا نہیں, ساری کائنات بحر و بر نے پکارا نہیں. پھر میرا اللہ کہتا ہے جب میرے سوا کوئی نہیں, پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگے جا رہے ہیں؟ انسانوں سے گلہ کرتا ہے, جانوروں کو کوئی دھوکہ نہیں, انہیں پتہ اللہ ہے اور وہی سب کچھ دیتا ہے.